أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. سب بھائیوں کو السلام علیکم. تنویر بھائی ماشاءاللہ سجاد بھائی نے جو رکھ 8 گھنٹے بنائے اس خوشی میں ان کو مبارکباد دینے ہیں. بھائی تنویر بھائی، تنویر بھائی اور شیر علی دونوں ماشاءاللہ. اے لرے بانو ماشاءاللہ تنویر بھائی مٹھائی بھی دیں گے ماشاءاللہ اور مبارکباد بھی دیں گے. نہیں پہلے آگے پہلے استاد وقاص بھائی کو مبارک ہو، صحیح آپ کے شاگرد کو ماشاءاللہ اس نے بہت اچھے گھنٹے بنائے. ہمارا جو ایک گھنٹے کا ریکارڈ تھا وقاص بھائی نے توڑا ہے. اسی خوشی میں ہم مٹھائی دینے بھی آئے اور ہار پہنانے بھی آئے اور آپ کو بھی ہار پہنانے. پہلے پہلے وقاص بھائی کو ماشاءاللہ، ان کی محنت ہے ماشاءاللہ، ان دونوں کی محنت ہے، دونوں کی محنت ہے ماشاءاللہ. بہت بہت مبارک ہو وقاص بھائی آپ کو. اور اس کے بعد آ جائے یہ بھائی بھی ان کے چھت پہ محنت کرتے ہیں الطاف بھائی، ان کو بھی بہت بہت مبارک ہو. اور موبائل پکڑو استاد کا، استاد آپ ادھر آؤ، ادھر آگے موبائل دو. چلے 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 استاد، آپ کو بھی بہت بہت مبارک ہو. آپ لوگ ماشاء اللہ اچھے گھنٹے بنائے اور ماشاء اللہ فیئر شو ہوا. سب سے بڑی بات ماشاء اللہ منصف بہت اچھا لگا دیاری الائنس کا، جو کہ میں سمجھتا ہوں وہ ان کی منصفی پورے پاکستان میں مانی جاتی ہے. پروفیشنل منصف ہے، کوئی شک نہیں. میں کہتا ہوں کہ وہ منصف ماشاء اللہ بہت زبردست منصف تھے. جمیل بھائی، جمیل استاد، ہاں جمیل بھائی بہت اچھے منصف تھے اور ہوتے ہوئے یہ ریکارڈ بنائے. تو میں سب کو مبارکباد دیتا ہوں دوبارہ سے وقاص بھائی، آپ کو بھی استاد مصطفیٰ، آپ کو بھی ٹھیک ہے. اور ان شاء اللہ آگے بھی امید کرتا ہوں اچھی اڑان کی ان شاء اللہ. ان شاء اللہ یہ بھائی کو بھی لے آؤ نا، تم دو بیٹے. نہیں نہیں نہیں، صحیح ہے صحیح ہے صحیح ہے، بس ہم لوگ اسی میں خوش ہیں کہ بس ہم لوگ کا کابینہ اوکے اور کامیابی کی طرف جو ہے نا گامزن ہے، بس یہی خواہش ہے دل کا. یادگار رہے گا 2023. چلو بھائی ماشاء اللہ بہت اچھا، بہت اچھا ٹورنامنٹ چلا اور بہت اچھا ماشاء اللہ پروازے دیکھنے کو ملے. بڑا وقاص بھائی کہ آپ کو کبوتر بھی دکھائیں گے جو کل اڑے ماشاء اللہ. ماشاء اللہ وقاص بھائی کہ بھائی یہ کل کبوتری اڑی ہے ماشاء اللہ، جو انہوں نے کل ریکارڈ اپنے گھنٹے بنایا بھائی ماشاء اللہ. بہادر کبوتر کون سا وقاص بھائی؟ یہ پکڑ کے لاؤ، دوڑو دوڑو، ادھر چھوڑو، ادھر لاؤ. ماشاء اللہ یہ وقاص بھائی کا بہادر کبوتر بھائی ماشاء اللہ، جو سب بیٹھے دونوں ایک کم آٹھ پہ، دونوں بیٹھے دونوں ایک ساتھ بیٹھے ماشاء اللہ، دو کبوتر ہیں ماشاء اللہ. یہ دو کبوتر بہترین کم بیک کیا ماشاء اللہ وقاص بھائی نے، بہت بہترین ماشاء اللہ. مختصر سے شوق بہترین، لیکن بھائی میں کبوتر بادوں کو بتانا چاہوں، بھلے مختصر ہے لیکن 50 کبوتر سے نکالے گئے کبوتر، اپنا ذہن مت خراب کرنا کہ تھوڑے کبوتر میں شوق ہوتا ہے. آپ کو ہائیت مانے تو آپ کو کبوتر زیادہ بنانے پڑیں گے بھائی، ایسا ہی ہے نہیں؟ ایسے ہی ہے کبوتر زیادہ ماشاء اللہ. بہت بہت مبارک بھائی وقاص بھائی آپ کو ماشاء اللہ، بہت مبارکباد یہ جڑی رہا جو محنت کرتے ہیں وقاص بھائی کے چھت پہ ماشاء اللہ. بھائی اپنا سب مادی ہیں، یہ چار نارے بس، یہ چار نارے بس، تین بجے تک گئے تھے ماشاء اللہ، زبردست. یہ کیا تو دوبارہ گیا، اس کو کاٹ یہاں سے، کہاں سے مما کوڑے کو جمع تم کر لو یہاں سے، تو یار دیکھو